عبداللہ وقیر دریاکان لاہور سے۔ آج میں آپ کو مولانا طاہر رشیدی صاحب کی سوال و جواب کی نشست پہ لے چلتا ہوں، اس کو ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ سوال و جواب کی نشست ہے۔ ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت نشست دریاکان لاہور کی۔ جو نماز ہوتے ہوتی ہیں، تحیۃ المسجد کے بعد اس میں آئے۔ اگر نماز کے وقت ہے تو آپ دو رکعت
इसलिए